بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ سبحانہ وتعالی کے ساتھ بھی ادب کا لحاظ رکھنا یہ ہر مومن کے لیے ضروری ہے, اور کیوں نہ ہو. اللہ سبحانہ وتعالی تو سب کا خالق مالک رازق ہے, وہ سب سے زیادہ اس بات کا حقدار ہے کہ بندہ اس کے ساتھ ادب اور احترام کے ساتھ پیش آئے. اللہ سبحانہ وتعالی کے ساتھ حسن ادب کے تین بنیادی اصول ہیں, تین بنیادی چیزیں ہیں جن کا ہمیں خاص خیال رکھنا ہے. پہلا یہ کہ اللہ کی بیان کردہ تمام خبروں کی تصدیق کرنا. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی خبریں بتلائی ہیں غیب کے تعلق سے, چاہے اس کا تعلق اللہ کی ذات سے ہو یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا چہرہ, ہمیں نہیں دیکھا یہ غیب, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاتھ, ہمیں ان پر ایمان لے کر آنا, اللہ کی تمام صفات پر ایمان لے کر آنا ہے جیسے کہ اس کی شان کے لائق ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین کی کرسی, اللہ رب العالمین کا عرش, ان ساری چیزوں پر, غیب کی چیزوں پر صدق کے دل کے ساتھ, سچے دل کے ساتھ, بلا تردد اور شک کے ایمان لانا اس میں شامل ہے. فرشتوں پر ایمان لے کر آنا, انبیاء پر ایمان لے کر آنا, انبیاء بھی آئے ہیں ہم نے نہیں دیکھا لیکن اللہ نے اس کی خبر دی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی خبر دی ہے, ہمیں اس پر ایمان لانا ضروری ہے. اللہ نے جو کتابیں اتاری انبیاء پر, اس پر ایمان لانا ضروری ہے. جنت اور جہنم کی جملہ تفصیلات جو اللہ اور اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہیں, ان پر ایمان لانا ضروری ہے. لوح محفوظ اور تقدیر کی جملہ خبریں جو ہمیں قرآن اور حدیث میں ملتی ہیں, ان ساری چیزوں پر ایمان لانا, ان کو سچا سمجھنا اور انہیں سچا جاننا, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ ادب و احترام, یہ اللہ کے ساتھ ادب و احترام کی پہلی بنیاد ہے. قرآن کی ابتدائی آیات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے ان مومن بندوں کی تعریف کی ہے, متقین بندوں کی تعریف کی ہے جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں. اللہ نے فرمایا الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب, کہ الف لام میم ذلک الکتاب, یہ کتاب, لا ریب فیہ, اس میں اللہ کی جانب سے ہونے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. ھدی للمتقین, اس سے خصوصی طور پر فائدہ اٹھانے والے, ہدایت پانے والے متقی ہیں. وہ متقی کون ہیں؟ سب سے پہلی صفت اللہ نے بتائی الذین یؤمنون بالغیب, وہ جو غیب پر ایمان آتے ہیں. سب سے بڑا غیب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات, سب سے بڑا غیب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات. تو ادب و احترام کی پہلی بنیاد یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو خبریں ہمیں دی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خبریں غیب کے تعلق سے دی ہیں, ان پر سچے دل کے ساتھ ایمان لانا, ان کو صحیح جاننا, سچا تصدیق کرنا. دوسری بنیاد اللہ کے ساتھ ادب کی یہ ہے کہ اللہ کے احکام پر عمل کیا جائے. اللہ نے جو احکامات اتارے ہیں, جو احکامات ہمیں قرآن و حدیث کے شکل میں دی ہیں, ان پر عمل کیا جائے. اور یہ چیز, احکامات پر عمل کرنا, یہ حسن ادب اور اللہ کی تعظیم کی دلیل ہے. آپ کا عمل یہ بتاتا ہے کہ آپ اللہ کا ادب کر رہے یا نہیں کر رہے. اللہ نے جو حکم دیا ہے کہ تم زناکاری مت کرو, اگر بندہ زناکاری سے رکا ہوا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اللہ کا ادب کر رہا ہے. تم جھوٹ نہ بولو, بندہ اگر جھوٹ نہیں بول رہا ہے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ادب و احترام کر رہا ہے. اس طرح آپ ساری چیزوں پر قیاس کر لیجیے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے احکامات پر ادب کرنا, یعنی عمل کرنا, یہ بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ادب و احترام کی ایک بنیادی چیز ہے. اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے صحابہ کے تعلق سے جو اللہ کے احکامات پر عمل کرتے تھے اور ان کا حسن ادب کی تعریف کی. سورہ نور میں اللہ نے فرمایا انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا واولئك هم المفلحون. اللہ نے فرمایا کہ سچے مومن تو وہ ہیں جب انہیں اللہ اور رسول کی طرف بلایا جاتا ہے کہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کریں, تو وہ کہتے ہیں سمعنا, وہ اطاعت, ہم نے سن لیا اور ہم نے اطاعت کی, اور اولئک هم المفلحون, اور یہی کامیاب ہونے والے ہیں, فلاح پانے والے ہیں.
تو اللہ کے احکامات میں بے جا عقل دوڑانا یا قیاس اور رائے کو مقدم رکھنا ان احکامات کی پامالی ہے اور اللہ کے ساتھ یہ سوء عدل ہے. اپنے عقل کو دوڑانا, مثال کے طور پر کوئی شخص یہ کہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے نماز میں پہلے قیام کیوں رکھا, پہلے رکوع کیوں نہیں ہے, ہمارے سمجھ میں نہیں ہے, اللہ نے یہ حکم دیا کہ سب سے پہلے قیام ہو, بعد رکوع ہو, اس کے بعد سجدہ ہو. اگر کوئی شخص اپنی عقل دوڑا کر کوئی اور تعلیل اس کی نکالے اور بتلائے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا, ایسا ہونا چاہیے تھا, اپنی رائے کو مقدم رکھے, تو یہ چیز کیا ہے, اللہ رب العالمین کے حق میں سوء ادب ہے, یہ احترام نہیں ہے, یہ برا ادب ہے. اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں فرمایا ان مومنوں کے بارے میں, مومنوں اور مومنات کے بارے میں, جب ان کے سامنے کوئی اللہ کا فیصلہ آ جاتا ہے تو انہیں چاہیے کہ وہ مان لیں. وما كان للمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. اللہ فرماتا ہے کسی مومن مرد کے لیے اور نہ کسی مومن عورت کے لیے یہ اجازت ہے کہ جب اللہ اور اس کے رسول ایک فیصلہ کر لے تو وہ اپنی رائے کو لوگوں کے سامنے پیش کرے, اس کی اجازت نہیں ہے, کیونکہ یہ سوء ادب ہے, یہ بے ادبی ہے اللہ رب العالمین کے ساتھ. تیسری بنیاد اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ ادب کی ہے کہ اللہ کی تقدیر پر پوری رضامندی کے ساتھ صبر کرنا, اللہ کی تقدیر پر پوری رضامندی کے ساتھ صبر کرنا. ہم جانتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہر انسان کی تقدیر اس کی پیدائش سے پہلے ہی لکھی ہے, جو بندے کے ساتھ ہونے والا ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ لکھ چکا ہے, خوشی ہو یا غم, اچھا ہو یا برا, سب لکھ دیا گیا ہے. لہذا ہر حال میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فیصلے سے راضی ہونا اور اس پر صبر کرنا یہ اللہ کے ساتھ ادب اور احترام کا تقاضا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ما اصاب من مصیبۃ فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی اللہ یسیر. اللہ فرماتا ہے کہ جو مصیبت بھی زمین میں لاحق ہوتی ہے اور جو تمہارے نفسوں میں لاحق ہوتی ہے, تمہاری جانوں میں لاحق ہوتی ہے, وہ اس سے پہلے کتاب میں لکھ دی جا چکی ہے, لکھ دی جا چکی ہے. ان ذلک علی اللہ یسیر, یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر بہت ہی آسان ہے. تو لہذا ہمیں اللہ رب العالمین کی لکھی ہوئی تقدیر پر راضی ہونا چاہیے.